بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انگریم شون فایل ابجد نہ فسکت نبجد ngain jahi so ya to diwahla atri rayul na feral baltistan na feral irang ga argesi di sak syot na ngai singi thil nai dana ngai si stong stong juna salam bat chajar bana baltistan ni de khas syot bin ba de ergaluk syot bin ba de ergaluk kun yang ga yul chigi nu dug na re de ata apongi de khas trot bo ngadan la hamesha khsamboni on duk bin ngati ergonika yang ergo ایر گو ار گو بلاک چند پا ایر گو کا لکھپو میتنا کامو میتنا چام سے ادانا مصیبت چین ادانا عذب چکوت ادانا چام سے دکھ چی تھوت یو نو سو فون اتی ار گو کا نا ششنا چک پوں ادانا درس بربے سو سے قریباً 50 سال سوس اتا نبو بے سے آنگن بوگوں بے سے پھیو پھٹی سنگین دن سو ہن کھڑے سو دہن کھڑے دی لم کن بن سوس خپل نا 50 کلومیٹر فاصلے کا وادی ہے فرنو ایت پن فرنو کا بارڈر پوسی لکیر پوسی دیر گیم سے دے چھو دے گرم کن لتن بلتستان اوت اما پھر بھی بے فون لا کھون لا کھرے بونڈری مت کھون اہین دہین گوت اما ngadang انسان کن اشرف مخلوقات کن ngadang پر زر بیان می ngadang دماغ ہت پی دے گاما بس نہ ngadang 50 سال سو ngadang اہین تھن مت نتی دہین کھون تھن مت اتن بو بس ات اما بو بس ات اما دی آواز پو دنیا گسی دنو ngon چک پلا چی بیار گوس پنجر بو دی لم بو گرول بلا ngadang چی بیا ارگوس پنجر بو یعنی کی چی کھک کو نیت پنجر بو ونت دینگ ات سبولا خط تنگت ات سبولا فرینڈ کرت ات بو کھنگا نہ تھک پاؤں ام مدے بوئی نو خمول چیت نہ دے تھک پاؤں ام مدے بولا اوم ولا دیکا نہ دیکا گھنٹہ چک لم پو 44 گھنٹہ گوت ونت اتا بلتستانی ارگست بخرے ہندوستانی ارگست چک چک پو مثک پا دنیا کا نا ارگلت وانا دیرنگ ادانا خصوصاً دے گلو کلنا دے خس کلنا دی وڈیو گا دفل تر نیت پن وانا دے اتو سی یا خط پو اون فی خط پو کھرے لخ پینو چام سے خس ٹوٹی کا بولا دعا بیت پھیو پھٹی سنگین دن تھک پیو دے ہنگ دوگو نیت تر تک سیاروں نکا چاسی سیاروں نکا بلتستانی سیاروں نکا سمان تنگت دنمی واسی تر تک پن اومن پا تورست پون زاد خپل پون امن پا اما دلم کن بن سوسیت یا لم کن خوان بینو سوشل میڈیا نه یانگی ہتھیارین ونا دی پروگرام کول نه استوس دی اتوی محترم علی گوبا خوری بابا سی دنه خستو دیگا پروگرام چیک من سات ادم تن چوس ہمارے والدہ کا انتقال ہو چکا ہے اور ہمارے جو بڑے بھائی ہے اس سے ہمارا والدہ ملا ہے لیکن چھوٹا بھائی ہے وہ اس سے نہیں ملا ہے اور جو کشمیر سائڈ پہ جو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نصر من اللہ فتح قریب السلام علیکم سنا اکتر نو اے دی وتھن یل نہ بیسے بول نہ بیسے اتا نہ بیسے شون سے تقریبا کی یا 50 سال سونس گانا خیر گول میں نشیزے کا دیا کا تکلیف چی چران چی خوی میں یا بون نبی سے یا دخسان 50 سال سو گانا گول میں طرف نہ چاہ یا دی نگرانی بھی آج پی مسوں اے جگہ گاؤں میں کہ کشمیری پھیری گوشت اللہ لم پھیس گانا گائے کا دی ظلم پو دخسان تھن من سو گانا گول میں مہربانی سو نہ دی یا دے نہ دے کا کلیمیٹر چنگ مت پیوت مت گوانا حکومت شزے کا یا لمپ کھولا سو زندگی بہت بہت مہربانی گوانا نمز آخری سن 80-90 سال سوں یا گوانا تایا آتی قبر پہ کتھونے
ہاتھی بہت پی نعمت سوزن سنگ گور میں مہربانی گانا ہے گنگ میں کا خلائی فالا ویستا ہوں زیادہ ہوں شہز کا جی کا اتنی شہز سونا گور میں مہربانی کہیں اللہ جی لمب کھلا گور گسپ گانا سنا اکتار اندیت من بون سنا اکتار اکتار انو چک پل لور دون چک پل لور سم من پا ابھی تک گانا چاہ ماسک یا گانا گور میں مہربانی کا یو تھوک چکنا خلائی شہز یا خلا لگ لگ شکر اتنی شہز گنا آنے کا تیاری احمد ساتھ ہوں میں کون سا ماؤ مام سلام تو پھو پھا گاؤں والا گنا حکومت کی طرف نہ ضرور ضرور نہیں اللہ جی لم پو ضرور پھیا گو سک یا دے کا آتا اہ کا یا بسن اہن کھٹ بسن گاما دہن شارگن بیوا سو سے یا تھاما یا تار یون سرکا سے یا تھاما دوسری سے تار جن لڑی سکھن کھان سمیت پا گانا گور میں شہز سونا یو مت کمت دلام پو یا ایک گھنٹے لامن ایک گھنٹہ چی لام لا یا تھاری سمت دین جے کہ یہاں ریت پن ایک گاؤں میں کلام پو کھول سنگ یہی کر سنگ یو نگرانی حکومت شہز کے گوار گو سک میں گوبالی کا سب سے چھوٹا بھائی بات کر رہا ہوں اور میرے طرف سے یہی اپیل ہے حکومت سے کہ میں میرا دو بھائی جو اس وقت انڈیا کے قبضے میں دوے تھنگ ہیں وہاں پہ رہ رہا ہے اور ہمارے باقی سات بھائی ہمارے یہاں پہ ہیں اور ہمارے والد صاحب یہاں پہ ہے جو اور ہمارے والدہ کا انتقال ہو چکا ہے اور ہمارے جو بڑے بھائی ہے اس سے ہمارا والدہ ملا ہے لیکن چھوٹا بھائی ہے وہ اس سے نہیں ملا ہے اور جو کشمیر سائڈ پہ جو راستہ کھلا ہے وہاں پہ اور اسی طرح ہمارے یہاں پہ بھی اسی طرح کوئی اچھا راستہ کھول دیا جائے اور وہاں پہ ہمارے والد صاحب کا وہاں پہ اچھا دادا کا وہاں پہ انتقال ہو چکا ہے تاکہ وہاں جا کے ادھر فاتحہ کر سکے اور ہمارے سارے جائیدادیں وہاں پہ ہیں یہاں پہ ہمارے کوئی کچھ بھی نہیں ہے صرف ہے یہاں پہ رہ رہا ہے یا دوسرے ابو چپو یا اونس یا علی اون سے یا تھوک سے یا اون تھون سے اس کا یا دعا سلام سوس سوس یا دوسرے ابو چکپا نری او سا متھوک پا اور کا یا دوسرے تانگی سا نام جو دے کے تھون یا سے آخرے کے تھون گوانا یو نہ تھوک پیت پی یا خدا قسمت سو زن دی تحمزاد اون سی اتی شزے گل میں مہربانی یا یو مت کھمت تھوک تھوک پیت پی ضروری گو اتی شزے گوانا یا آج آتو نقابل پی کسنو سے فاتحی بایت پی نصیب چی خدا سو نری گوانا گل میں بہت بہت مہربانی ہے ہمارا دو بھائی ادھر بھی ہے ابھی تک ملنے کا موقع نہیں ملا سنہ اکہتر سے اب تک اور ابھی تک کوئی تصویر میں دیکھتا ہوا ہے نیٹ پہ دیکھتا ہوا ہے مگر ملنے کا موقع نہیں ملتا ہے مگر یہاں سے ضرورت یہ ہے کہ ہمیں ملنے کا جگہ موقع ملے یا دوسرے یا بھون اس کا نہیں یا خوں آؤں اور گلے دیکھنا دو سال سوچوں یا دو سال سونا دیا نہ کہ یہاں اور دوربین کا حاصل ہونے پہ جو قبول تک ایک قبول بھی کر دوربین پہ کا پاتے ہو گئے مت پو یہاں کون شہر کو چاہ چاہ رہے مت یا دیا نہ جے کا لیکشن لام تھا کو یہاں اور جو یا یو تا خلا فارا گاری سال سے دیا تو نیری گول میں نے مہربانی یا دوسرے تا گانا سنگھوں یا روسوں کی گوا